پر آئیے پھر سے آپ کے شہر کی جانب چلتے ہیں اور صاحب محفل یعنی اسلم چشتی صاحب کو میں آواز دینا چاہتی ہوں. ظاہر ہے آپ ان کو بارہا سن چکے ہیں, لیکن آپ کے شہر کا شاعر ایسا ہے کہ جو یہ کہنے کا حوصلہ رکھتا ہے کہ آسا نہیں تھا شرک میں پہم نکالنا, آسا نہیں تھا شرک میں پہم نکالنا, غار ہرا سے دین کا موسم نکالنا, اور تو ہم پہ بم بنانے کی یہ تہمتیں نہ رکھ, آتا ہے ہم کو ایڑی سے زمزم نکالنا, آتا ہے ہم کو ایڑی سے زمزم نکالنا. اسلم چشتی صاحب سے میں درخواست کروں گی کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. ایک مطلب سے اپنی بات شروع کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. ہرے کھیتوں سے, ہرے کھیتوں سے, خیر آپ کی محبتوں کو سلام. مطلب ملاحظہ فرمائیں, حاضر کرتا ہوں کہ ہرے کھیتوں سے اب بنجر زمینیں جیت جاتی ہیں. ہرے کھیتوں سے اب بنجر زمینیں جیت جاتی ہیں. ہرے کھیتوں سے کیا بات ہے, واہ واہ, اب بنجر زمینیں جیت جاتی ہیں. یہ ایسا دور ہے جس میں مشینیں جیت جاتی ہیں. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, اسلم صاحب زندہ باد, کیا بات ہے, کیا بات ہے, یہ شاعری ہے جو پذیرائی کروا لیتی ہے, واہ واہ. ہرے کھیتوں سے اب بنجر زمینیں جیت جاتی ہیں. واہ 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 واہ, ہرے کھیتوں سے اب بنجر زمینیں جیت جاتی ہیں. یہ ایسا دور ہے جس میں مشینیں جیت جاتی ہیں. کیا بات ہے, یہ ایسا دور ہے جس میں مشینیں جیت جاتی ہیں. مطلب کچھ شعر حاضر کرتا ہوں. برابر شعر مطلب دیکھیں کہ خبر کسی کو نہیں ہے کہ جال کتنے ہیں. واہ, آپ کسی بھی چینل پہ جائیں, ان کا ایک ذہن بنا ہوا ہے کہ ہمیں خبر کہاں سے بنانی ہے, کہاں سے. خبر کسی کو نہیں ہے, خبر کسی کو نہیں ہے کہ جال کتنے ہیں, صحافیوں کی صفوں میں دلال کتنے ہیں. کیا بات ہے, واہ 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 واہ, بہت اچھے بھائی, کیا بات ہے اسلم صاحب, زندہ باد, واہ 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 واہ, کیا بات ہے, واہ واہ واہ. خبر کسی کو نہیں ہے, خبر کسی کو نہیں ہے کہ جال کتنے ہیں. خبر کسی کو نہیں ہے کہ جال کتنے ہیں, صحافیوں کی صفوں میں دلال کتنے ہیں. اور شعر حاضر کرتا ہوں. زبر بھائی شعر دیکھیں کہ تمہارے ظلم کی تاریخ ہو گئی ہے رقم. مولانا شعر دیکھیں, تمہارے ظلم کی تاریخ ہو گئی ہے رقم, چناؤ آنے میں اب باقی سال کتنے ہیں. کیا بات ہے, تمہارے ظلم کی تاریخ ہو گئی ہے رقم, چناؤ آنے میں اب باقی سال کتنے ہیں. شعر سنیں کہ یہ اقتدار کے بھوکے سمجھ نہیں سکتے, یہ اقتدار کے بھوکے سمجھ نہیں سکتے, خاموشیوں کے لبوں پر سوال کتنے ہیں. یہ اقتدار کے بھوکے سمجھ نہیں سکتے, خاموشیوں کے لبوں پر سوال کتنے ہیں. اور ایک مطلب دو شعر حاضر کرتا ہوں کہ حفاظتوں کی انوکھی ردائیں دیتی ہے. واہ, مطلب دیکھیں, حفاظتوں کی انوکھی ردائیں دیتی ہے, حفاظتوں کی انوکھی ردائیں دیتی ہے, بس ایک ماں ہی ہمیشہ دعائیں دیتی ہے. سچ, واہ, حفاظتوں کی انوکھی ردائیں دیتی ہے. بہت اچھے, واہ, حفاظتوں کی انوکھی ردائیں دیتی ہے. کیا بات ہے, واہ, بس ایک ماں ہی ہمیشہ دعائیں دیتی ہے. اور اس شعر کو محسوس کیجئے کہ میں تھک تھکا کے سرے شام لیٹ جاتا ہوں. واہ خان صاحب شعر دیکھیں, میں تھک تھکا کے سرے شام لیٹ جاتا ہوں, اٹھا کے رات کو بیٹی دوائیں دیتی ہے. کیا بات ہے, واہ, میں تھک تھکا کے, واہ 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 واہ, یہ تو سرے شام لیٹ جاتا ہوں. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, میں تھک تھکا کے سرے شام لیٹ جاتا ہوں,
उठा के रात को बेटी दवाएं देती है और नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा है। आखिरी शेर और आप सबकी मोहब्बतें, आप सबकी समातें, आपके मतलब का शेर कि मैं फेसबुक पे तुम्हें सर्च करता रहता हूँ, मैं फेसबुक पे तुम्हें सर्च करता रहता हूँ, मैं फेसबुक पे तुम्हें सर्च करता रहता हूँ, तुम्हारी याद भी कैसी सजाएं देती है, मैं फेसबुक पे तुम्हें सर्च करता रहता हूँ, तुम्हारी याद भी सजाएं देती है। बहुत खूब असलम, अरे असलम साहब एक दो और सुना दीजिए। फेरिस बहुत तवील है, हमारे बहुत मोतबर शोरा अना देहलवी साहिबा, नहीं हमारी फेरिस बहुत तवील है, अना देहलवी साहिबा, निका तमरोवी साहिबा, डॉक्टर ज़ुबैर फारूक, ये लोग एक एक घंटे पढ़ने वाले लोग हैं, तो मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने मेहमानों को सुने। आप इस्तकबाल कीजिए अगले मेहमान का।